سلامت مرے رہے ہیں مہربانی بس مہربانی بہت جائے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کے اس احتجاجی جلسے میں شریک خلصان کے مختلف اضلاع سے آئے ہوئے خلصان نیشنل پارٹی بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن آج کے اس احتجاجی جلسے میں شامل بلوچ پشتون ہزارہ اور بلوچستانی اسٹیج پر بیٹھے ہوئے آپ لوگ بیٹھ جائیں بھائی کیمرہ آن کر کے بیٹھ جاؤ اسٹیج پر بیٹھے ہوئے بلوچستان نیشنل پارٹی کے مرکزی دوستوں بی ایس او کے ساتھیوں نواب امان اللہ زہری کے فرزندگان بلوچستان نیشنل پارٹی کے کارکنوں پتہ نہیں تقریر میں اردو میں کروں یا کسی اور کیونکہ آج کل ہماری جالوان کی اردو ایسی ہو گئی ہے آپ لوگ کو سمجھ آئے نا میں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں بابو نواب نوروز کے فرزند نواب میر امان اللہ زہری نوابزادہ مردان مشرف زہری اور سکندر بلوچ کو 30 سالہ میری اور نواب امان اللہ کی جو ایک سیاسی دوستی بلوچستان میں مختلف علاقوں میں مختلف قبائل آباد ہر قبیلے کے کا اپنا احترام ہماری نگاہ میں بلوچستان میں بسنے والا ہر وہ قبیلہ ہر وہ قبیلے سے تعلق رکھنے والا چاہے وہ جتنا بھی کمزور ہو ہمارے لیے قابل احترام چاہے وہ جتنا بھی طاقتور ہو نہ کہ صرف اس کی طاقت کی وجہ سے وہ ہمارے لیے قابل احترام بلکہ بلوچستان کی وجہ سے ہم قابل احترام ہیں آج کا یہ جلسہ کسی قبیلے کی زیبی شاخ کے لیے منعقد نہیں کیا گیا آج کا جلسہ نہ ہی قبائلی چڑیوں کو ہوا دینے کے لیے یا بڑکانے کے لیے رکھا گیا آج کے اس جلسے میں بلوچستان سے تعلق رکھنے والے مختلف قبائل موجود ہیں آج کے اس جلسے میں بلوچستان سے تعلق رکھنے والی مختلف اقوام موجود ہیں آج کے اس جلسے میں تعلق رکھنے والے مختلف فرقوں کے لوگ موجود ہیں آج اس سے پہلے کہ میں ان وجوہات کی طرف جاؤں میں صرف یہ بیان کرنا چاہوں گا کہ نواب امان اللہ زہری کا قتل کیا کیوں گیا یہ سازش آج کی نہیں ہے یہ کئی عرصوں سے چل رہی ہے جنرل مشرف سے لے کر جنرل ایوب سے لے کر جنرل ضیاء الحق تک بلوچستان کے قبائل کو آپس میں لڑانے کی کوششیں کی گئی اپنے مظلوم
مقاصد کے حصول کے لیے یہاں کے حاکموں نے ہمیں رات کو دست گریبان کیا. لیکن یہ جو زہری کا جو واقعہ ہوا ہے اس کو اگر کوئی قبائلی رنجش کا نام دیتا ہے وہ پھر احمقوں کی جنت میں رہتا ہے. یہ سیاسی قتل ہے. اور یہ سیاسی قتل کیوں کیا گیا؟ کیونکہ نواب امان اللہ زہری نہ کہ صرف آج 1988 سے لے کر اس وقت بلوچستان نیشنل موومنٹ کا جو ہے اس نے بیرک وہاں پہ لگایا ہوا تھا اور یہ سلسلہ چلتا رہا. جب بلوچستان نیشنل پارٹی تقسیم ہوئی کوشش کی گئی کہ اس کو دباؤ کے تحت یا لالچ کے تحت جو ہے ہم سے توڑ کر اپنی سبوں میں شامل کیا جائے. لیکن آج وہ ہم میں موجود نہیں. ان کی